مولا کی شہادت کی مناسبت سے اور مولا کی ضربت کی مناسبت سے میں بالکل آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ میں عزادار ہوں مولا ان کی عزاداری کو اپنی بارگاہ عظیم میں قبول فرمائے اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم السلام عليك يا أبا الحسن يا أمير المؤمنين يا قائد الغر المحجلين اس وقت میں حرم امیر المؤمنين ہوں اور شہر صادق کی طرف سے ایک جلوس لایا جا رہا ہے جو مولا کی شہادت کی مناسبت سے اور مولا کی ضربت کی مناسبت سے میں بالکل آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ میں کس طرف ہوں لا فتح الا علی ولا سیف الا ذوالفقار کا پرچم ہے ایک بہت ہی عظیم شان پرچم پروردگار سب کو یہ زیارت نصیب فرمائے اور آگے سے میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ آج مولا کی شہادت کی مناسبت سے کس طرح سے یہ یا زہرا سلام اللہ علیہا پروردگار سب کی دعاؤں کو زیارتوں کو اپنی بارگاہ عظیم میں قبول فرمائے یہ دیکھیں مولا کا ننھا سا عزادار مولا ان کی عزاداری کو اپنی بارگاہ عظیم میں قبول فرمائے كاب حمودي يلا السلام عليكم يا ابو الحسن يا امير المؤمنين یہ ایک پرچم ہے پیچھے سے آپ دیکھیں پیچھے سے پورے کا پورا ایک جلوس آ رہا ہے جو ابھی عزاداری ہوگی مولا کے حرم میں ماتمداری ہوگی اور بہت سارا وسیع پیمانے پہ ایک جلوس آ رہا ہے ابھی آگے دکھا دیتا ہوں اور جس مقام پہ میں کھڑا ہوا ہوں چار صادق کے نام سے السلام علیکم یا ابو الحسن یا امیر المؤمنین مولا کی بارگاہ میں پرسہ پیش کریں گے آپ تمام مومنین کی نیابت میں مولا کی ضربت کی مناسبت سے کیونکہ کل 19 تھی تو سارے جتنے بھی عرب تھے جتنے بھی ان کے قبائل تھے وہ کوفہ میں موجود تھے اور ابھی اس وقت مولا کو پرسہ دینے کے لیے مولا کی بارگاہ میں آ رہے ہیں اور جتھوں کے ساتھ جتھے آ رہے ہیں اور پورا ایک گروپ ہے ان کا اور ہر ایک جو بھی ان کا گروپ ہے وہ الگ الگ سے ایک نوحے کا مصرع پڑتا ہے اور وہ عزاداری کرتے آگے چل کے میں دکھا دیتا ہوں پورے کا پورا ایک نظام ہے مولا سب کی عزاداریاں قبول کرے حيدر ياسين والهادي أملاك الدار تنادي يا حيدر يا نور الرحمن خداوند متعال بحق علی امیر المومنین بحق کے جناب زہرا سلام اللہ علیہ سب کی دعاؤں کو عبادات کو قبول فرمائے اور جس دروازے کی طرف میں ہوں وہ شہر صادق ہیں اور ابھی جتنے بھی گروپ ہیں وہ مولا کی طرف جا رہے ہیں اور انشاءاللہ وہاں پہ بھی آپ کو دعاؤں یاد رکھیں گے یہ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں جتنے بھی مومن عزادار ہیں وہ سب یہاں پہ اس وقت اور پورے کی عزاداری ہو رہی ہے میرے پیچھے دیکھیں گے تو وہاں پہ بھی اگر اس طرف سے میں گھماؤں کیمرہ تو آپ کو منظر دکھائی دیتا ہے اس کے علاوہ
بولا سب کی عبادات کو طاعات کو اپنی بارگاہ عظیم قبول فرمائے. ابھی آگے چلتے ہیں, ابھی آگے چلتے اور مولا کی بارگاہ میں کچھ دعائیں مانگتے ہیں, اور یہ دیکھتے ہیں کہ کہاں تک جلوس آگے جا رہا ہے اور کتنے عزادار ہیں. اور یہ پوری رات مکمل یہ عزاداری ہوگی, کیونکہ کل رات جو پوری تھی وہ مسجد کوفہ میں ضربت کے مقام پہ تھی, اور محراب مسجد میں عوام تھی پوری, جتنے بھی عرب تھے. اور ابھی سارے کے سارے جتنے بھی عرب ہیں مولا کے پاس آئے مولا کو پرسا دینے کے لیے. پروردگار سے دعا کرتا ہوں کہ یا الہی بحق علی امیر المومنین, بحق الحسن والحسین, بحق جناب زہرا سلام اللہ علیہا, آپ تمام تر مومنین کی دعاؤں کو او اپنی بارگاہ عظیم میں قبول فرمائے, اور آپ تمام مومنین کی حاجتوں کو قبول فرمائے, عالم اسلام کی مولا حفاظت فرمائے. اور یہ دعا, یہ مناجات, یہ عزاداری اللہ اپنی بارگاہ عظیم میں قبول فرمائے. ابھی جتنے بھی یہ قافلے آ رہے ہیں وہ سارے باب سعد کی طرف آ رہے ہیں, اور وہاں سے ممکن ہے کہ یہ حرم کی طرف انٹری کرے قافلہ, اور اندر یہ مقبل ایک عزاداری ہو, کیونکہ بہت سارے ایک دو گروپ اندر جا چکے ہیں حرم میں, اور یہ بھی گروپ ہے, اور ایک پرچم ہے جس کے اوپر مولا امیر المومنین کی ایک تلوار نقش ہے, اور اس پہ لکھا ہوا ہے پورے کی پوری ایک کہے کہ لا فتح الا علی ولا ذوالفقار ولا سیف الا ذوالفقار. مولا سب کی دعاؤں کو حاجت کو قبول فرمائے علی امیر کائنات کے صدقے میں. اور یہ وہ مولا ہے جس کے لیے راوی کہتے ہیں کہ مولا کا ایک صحابی ہے, وہ مولا کے پاس آتا ہے شب ضربت 19 رمضان کی شب کو مولا کی بارگاہ میں آتا ہے, اور وہ کہتا ہے کہ کچھ لوگوں کو ساتھ میں لے کے آتا ہے اور مولا کے دروازے پہ آ کے, اور کہتا ہے کہ مولا ہم چاہتے ہیں کہ آج کی رات ہم آپ کی حفاظت کریں, کیونکہ آپ کئی مرتبہ کہہ چکے کہ 19 کی شب جو ہے وہ میری آخری رات ہوگی, تو ہمیں لگ رہا ہے کہ یہ وہ 19 کی رات ہے جس میں آپ کی شہادت ہونے کو ہے. تو مولا فرماتے ہیں کہ مجھے آپ بتائیں میں کون ہوں, تو وہ کہتا ہے مولا آپ قرار ہیں غیر الفرار ہیں. تو مولا فرماتے ہیں میں حجت خدا آپ کو اذن دیتا ہوں, اگر میں چاہوں تو کائنات, اگر دنیا کی پوری سلطنت مجھ سے لڑے میں علی ہی کافی ہوں, لیکن میں آج بھی حکم دیتا ہوں کہ آپ چلے جائیں. تو وہ صحابی مولا کا کہتا ہے ہمیں لگا کہ ممکن ہے کہ آج وہ آخری علی امیر المومنین کی شب ہو, اور وہ کہتا ہے ابھی ہم گھر ہی نہیں پہنچے تھے کہ ہمیں سنائی دیا کہ علی امیر المومنین مسجد کوفہ میں محراب میں سجدے کی حالت مولا کو شہید کیا گیا, مولا کو ضربت لگائی گئی. اور ابھی وہ پورے کا پورا قافلہ مولا کو پرسا دینے کے لیے آ رہے ہیں. علی مولا سے دعا کرتے ہیں بحق جناب زہرا, آپ تمام مومن کی حاجتوں کو مولا قبول فرمائے. ابھی یہ پورے کا پورا جلوس جو ہے اور قافلہ ابھی مولا کے حرم میں جائے گا, اور انشاءاللہ وہاں پہ چل کے کچھ دعائیں کر سکیں. ابھی یہ پورا قافلہ مولا کے روزے کی طرف اندر انٹری ہو رہا ہے. یہ دیکھیں مولا کا چھوٹا اور ننھا سا زوار, السلام علیکم یا ابو الحسن یا امیر المومنین, یہ سامنے جلوس آ رہا ہے. خدا یہ زیارت تمام مومنین کو نصیب کرے.
بحق جناب زہرا سلام اللہ علیہا ایسی زیارت پروردگار ہر مومن کو نصیب کرے اور خصوصاً یہ جلسے اور جلوس آپ مومن کو مولا نصیب فرمائے. اور اس طرف ابھی بالکل قافلہ انٹری ہو چکا ہے اور میں آگے چلتا ہوں اندر تاکہ اندر کا منظر دکھا سکوں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم. السلام علیکم یا ابا الحسن یا امیر المومنین. السلام علیکم یا امام المتقین. السلام علیکم یا اول المظلوم. سبحان اللہ یا زہرا سلام اللہ علیہا یا امیر المومنین یا ابا الحسن. ابھی پورے کا پورا جلوس اب انٹر ہو رہا ہے حرم کے اندر اور اس طرف آپ اگر دیکھیں تو تلاوت کلام الہی ہو رہی ہے اور تمام تر مومن یہاں تلاوت قرآن میں موجود ہیں اور یہاں سے قافلہ انٹری ہو رہا ہے. آگے جا کے باب توسی کی طرف ان کی عزاداری اور ماتمداری ہوگی, وہ بھی انشاءاللہ آپ کو دکھائی دیتے ہیں. السلام علیکم یا رسول الله.
يمك سكرية. قالوا لا يلا تعال سمحك هذا بن حسن بعد يما بن حسن هل عنده حاجه يقضيها بن حسن والله وهذا يومها يا نور الرحمن يا حيدر يا نور الرحمن يا حيدر يا نور الرحمن يا حيدر يا نور يا حيدر يا نور الرحمن يا حيدر يا نور الرحمن اللهم صل على محمد وآل محمد واجل فرجهم. اس وقت آپ خود دیکھ رہے کہ کتنے قافلے آ رہے ہیں یہاں پہ, ابھی سارے کے سارے اندر انٹری ہوں گے اور باب توسی کی طرف مکمل ایک آزاداری ہوگی. ابھی سارے داخل ہو رہے ہیں باب الرضا کی طرف سے جتنا بھی قافلہ ہے, اور باب الرضا سے ہوتے ہوئے یہ باب توسی کی طرف چلا جائے گا اور باب توسی کے قریب وہاں پہ مکمل ایک آزاداری ہوگی. ابھی جتھو کے ساتھ پورے کا پورا ایک گروپ آ رہا ہے جو ہر ایک الگ الگ سے ایک نوحے کا مصرع پڑھتا ہوا آ رہا ہے, اور یہ آگے بڑھیں گے پھر وہاں پہ ایک آزاداری ہوگی. پورے کا پورا گروپ ابھی پیچھے ہے, ابھی ہم آگے چلتے ہیں, آگے دکھاتا ہوں میں. ابھی جتنے بھی گروپ ہیں یہ باب توسی کی طرف آ چکے ہیں, اور پورے کا پورے جتنے بھی قافلے ابھی آئیں گے پیچھے سے وہ سارے یہاں پہ مل کے آزاداری کریں گے, اور وہاں پہ ممبر پہ ایک خطیب جو ایک خطاب کرے گا اور ایک آزاداری ہوگی. یہ باب توسی ہے اور اس کے ہی مقابل میں یہاں پہ آزاداری ہوگی. یہاں پہ آزاداری ہوگی, یہ ممبر لگا ہوا ہے اور نوحہ خان ابھی ممبر پہ بیٹھا ہوا ہے. یہ آزاداری کے لیے سارے بیٹھ رہے ہیں اس وقت. ان شاء الله كل احنا واحد وهدفنا واحد. حياكم الله حياكم الله. يلا بعد عيني الجولة الاولى. حيا الله خدام الحسين, حيا الله المعزين, حيا الله زوارنا الكرام.